بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقوی ہے. دعا برائے دفع امراض. حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا اس دعا کو روزانہ 3 مرتبہ پڑھا کرو، انشاءاللہ کبھی بیمار نہ ہوگے اور بیمار کو شفا ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ قدیم ازلی يزيل العلل وهو قائم أجلي بالأجلية لم يزل ولا يزال برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللہ قدیم ہے، ہمیشہ چلے، وہ زائد کرتا ہے بیماریوں کو، اور وہ قائم ہے ہمیشہ سے، نہ وہ زائد ہوا ہے نہ وہ زائد ہوگا. واسطہ تیری رحمت کا، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے تمام رحم کرنے والوں سے. اور اللہ درود بھیجتا رہے محمد اور ان کی آل پر جو پاک و پاکیزہ ہیں.